बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका होस्ट डॉक्टर रमीज़ राजा प्रोग्राम प्ले ऑन में, और मेरे साथ मौजूद हैं अवैस महमूद। जी अवैस, कैसे हैं? अल्लाह का शुक्र डॉक्टर साहब, आप सुनाएं। अल्लाह का शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। आज बहुत ही एक्साइटिंग डे है क्योंकि आज इंटरनेशनल क्रिकेट पाकिस्तान में एक दफ़ा फिर होने जा रही है। इंग्लैंड के खिलाफ पाकिस्तान सीरीज़ स्टार्ट कर रहा है। 7 मैचों की ये सीरीज़, T20 मैचों की ये सीरीज़ आज शाम 7:30 बजे स्टार्ट होने लगी है। पाकिस्तान टाइम के मुताबिक 7:30 बजे मैच स्टार्ट होगा। कराची जो स्टेडियम है उसमें मैच होने जा रहा है। बड़ी एक्साइटमेंट है। अवाम में कैसा जोश नज़र आता है? अवाम में तो बहुत ज़्यादा जोश नज़र आ रहा है। अगर आप लाहौर की बात करें, लाहौर कहते हैं जिंदा दिलाने लाहौर, उन्होंने सच में दिल जीत ली है। वहाँ पे जितने भी मैचेस होने हैं, हम पहले भी बात कर चुके हैं, उनकी टिकट सोल्ड आउट हो चुकी है। बिल्कुल ऐसे यहाँ पे हमें कराची में वैसा जोश और जज्बा नजर नहीं आ रहा। लेकिन आना चाहिए, उम्मीद मतलब T20 है तो लगता है कि ये ग्राउंड फुल होगा, क्योंकि इससे पहले जो टेस्ट हो चुके हैं उनमें थोड़ा सा हमें कम नजर आए हैं तमाशाई। लेकिन देखें कि इस दफ़ा हमें फुल एक क्राउड नज़र आएगा, बिल्कुल जैम पैक नज़र आएगा। बिल्कुल बिल्कुल। बात करते हैं आज की प्लेइंग 11 के हवाले से। आज की प्लेइंग 11 जो मुमकिन तौर पे है वो ओपनिंग बाबर और हैदर अली करेंगे, शान मसूद 1 डाउन आएंगे, और उसके साथ इफ्तिखार होंगे, आसिफ अली होंगे, नवाज जो है वो बेहतरीन इंडिया के खिलाफ खेले हैं तो मोहम्मद नवाज होंगे, और ऑलराउंडर है ज़बरदस्त किस्म के। एक ऑलराउंडर का क्या कंट्रीब्यूशन है वैसे? आप एक अच्छे ऑलराउंडर हैं तो आप सही बता सकते हैं। देखिए, मॉडर्न एरा की डॉक्टर साहब बात करें तो आप कह सकते हैं कि इट्स अ नीड ऑफ हार, कि आप अपने स्क्वाड के अंदर एक ऐसा ऑलराउंडर जैसे हार्दिक पांड्या, जैसे आंड्रे रसल, मतलब वो पेस के साथ बॉल भी करे और बैटिंग में भी अपना कंट्रीब्यूशन ऐड करे, और हार्ड हिटिंग के तौर पर जैसे यासिर जमाल का मैं सुन रहा था, मोहम्मद वसीम ने जब इनको सेलेक्ट किया तो उन्होंने एक चीज़ मद्देनजर रखी है, पेस से बॉल भी करते हैं, मतलब 135 प्लस है, और उसके अलावा फास्ट बॉलिंग में और अपनी हार्ड हिटिंग के लिए भी ये फेमस है। इस वजह से उसको चांस दिया जा रहा है। तो मेरी नज़र में ये बहुत अच्छा कंट्रीब्यूट होता है। जैसे हमने सरप्राइज पैकेज दिया नवाज का, अगर ऐसे परफॉर्म करते तो क्रूशियल स्टेजेस के ऊपर हम आगे आ सकते हैं। बिल्कुल। अच्छा, क्या ख्याल लगता है आपको, यासिर जमाल को आज की प्लेइंग 11 में शामिल किया जाएगा? मुझे नहीं लगता कि आज शामिल नहीं किया जाएगा। अच्छा, हमारे पास जो ऑलराउंडर है उनमें मोहम्मद नवाज, शादाब, इफ्तिखार है, और साथ में हम वसीम जूनियर को भी एज अ ऑलराउंडर अगर कंसीडर करें तो नो डाउट वो अच्छा पावर हिटर है, क्योंकि जब वसीम जूनियर की बारी आती है तो उस वक्त 1 या 1.5 ओवर बाकी रह जाता है, और उस वक्त हमें इस तरह का ही पावर हिटर चाहिए होता है। तो वसीम जूनियर भी अच्छी कंट्रीब्यूशन दे सकते हैं। PSL में 1-2 उन्होंने परफॉर्मेंसेस दी है अपनी बैटिंग इसी तरह के, बिल्कुल ऐसे ही है। फास्ट बॉलिंग में इस वक्त हमारे पास नसीम शाह है, क्योंकि शाहीन शाह अफरीदी अभी इस मैच के लिए अवेलेबल नहीं है। उनको मशवरा दिया जा रहा है आकिब जावेद की तरफ से कि ये वर्ल्ड कप कोई आखिरी वर्ल्ड कप नहीं है। मेरा मशवरा ये है कि शाहीन शाह अफरीदी रेस्ट करे, लेकिन हमारा मशवरा ये है कि शाहीन शाह अफरीदी को वापस लेके आया जाए, क्योंकि हमें थोड़ी सी कमी फील हुई है शाहीन शाह अफरीदी की। उनका कमबैक वर्ल्ड कप में करना बहुत ज़रूरी है। आपको क्या लगता है? देखें, नसीम जब बॉल करता है ना, नसीम शाह, उसकी भी बहुत अच्छे तरीके से पढ़कर बॉल स्विंग भी होती है। इसी तरीके से शाहीन, वो भी जो राइट हैंडर है, उसके लिए पढ़कर बॉल ऐसे अंदर आता है तो LB के चांसेस ज़्यादा होते हैं। जैसे किसी दौर में वसीम अकरम बैट्समैनों के साथ खेला करते थे, कभी आउट स्विंग कभी इन स्विंग, तो जब ये दोनों का कॉम्बिनेशन सेट बनता है तो मैं कहता हूँ कि दुनिया की पावरफुल साइड हमारी होगी। बॉलिंग लाइन अगर आपके बैट्समैन ही न चलने दे आगे, बॉलिंग इतनी स्ट्रॉन्ग होगी तो आपके विनिंग पोजीशन में होते हैं, अब आपके जीतने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। बिल्कुल ऐसे ही है। अच्छा, रिजवान नहीं होंगे, उनकी कमी भी फील होगी, क्योंकि मोहम्मद रिजवान एक अरसे से ओपनिंग कर रहे हैं और ओपनिंग को लेके भी थोड़ा सा मसाइल चल रहे हैं। मोहम्मद रिजवान के बारे में ये कहा गया है कि ये लेग साइड पे ज़्यादा खेलते हैं और इस चीज़ का ओपोनेंट जो है ना फ़ायदा उठाते हैं, और वो अपने अंदर वेरिएशंस ले आए। और दूसरी बात है, ओपनिंग की जहाँ तक बात है, वो ये कहते हैं कि इनका रन रेट अच्छा नहीं होता, लेकिन आप देखिए बहुत बड़े बड़े मैचेस जो विन किए हैं इन दोनों की पार्टनरशिप की वजह से ले दिए हैं। एक वक्त होता था कि पाकिस्तान बैटिंग की जो ओपनिंग होती थी 15, 16, 17 स्कोर पे ढेर होती थी, बल्कि दूसरी तीसरी विकेट भी गिर जाती थी, 30 तक बड़ी मुश्किल से पहुंचते थे, हम बड़ा खुश होते थे। लेकिन ये एक ऐसी ओपनिंग है 70-70, 80-80 स्कोर करते हैं ये दोनों मिलकर 10 ओवरों में। अगर कभी पिच थोड़ी सी डिफरेंट होती है तो थोड़ा सा कंडीशन सख्त होती है तो ये कम भी कर जाते हैं, लेकिन ये
جو ان کی پارٹنرشپ ہے وہ آنے والے جو بیٹرز ہوتے ہیں ان کو بڑا حوصلہ دیتی ہے اور وہ بڑی کھل کے ہٹنگ کرتے ہیں, بڑا فائدہ ہوتا ہے. آپ کو کیا لگتا ہے؟ بالکل ایسے ہی محمد حفیظ کا میں ریسنٹ انٹرویو سن رہا تھا, انہوں نے یہی بات کی کہ آپ کچھ میچز کی وجہ سے آپ ایسے بیانات نہ دیں. انہوں نے 200 پلس بھی رنز چیز کیے انہیں پارٹنرشپ سے اور اچھے لحاظ سے کیے ہیں, لیکن آپ جب کرٹیکلی پرسنلی اٹیکس کرتے تو میرے خیال سے پرسنل اٹیکس نہیں ہونے چاہیے. آپ بات کریں وہ جو ریزنیبل, جو لاجک ہو, جس میں کوئی پوائنٹ ہو. آپ پرسنل اٹیکس نہ کریں کہ آپ نے اس کو, جیسے تنویر احمد بڑے جذباتی بندے, آپ نے اگر ان کو سنا ہوگا تو وہ آئے دن مطلب دھجیا اڑا رہے ہوتے ہیں کرکٹ بورڈ کی, کبھی کسی کو یہ کر رہے ہوتے ہیں. ایسا بھی نہیں ہونا چاہیے. آپ کو تھوڑا سا فلیکچویٹ کرنا چاہیے. جو مین پوائنٹ ہے, مدعے کی جو بات ہے اس پر آئیں اور ان کی جو خامیاں ان پہ بتائیں. میرے خیال سے بالکل ایسے. اچھا, بابر اعظم ایک میچ دور ہے اس وقت موسٹ سکسیسفل کیپٹن بننے کے, T20 کیپٹن بننے کے. بالکل, اس سے پہلے سرفراز آج پھر یہ وش پوری ہو رہی ہے اور انشاءاللہ امید کرتے ہیں کہ آج کے میچ میں ہی بابر اعظم موسٹ سکسیسفل. یہ جو کرٹیسائز کرتے ہیں بابر اعظم کی کیپٹنسی پہ, وہ بھی تھوڑا سا شعیب اختر نے کہا, وہ ضرور بتائیں آپ ہماری آڈینس کو. بالکل شعیب اختر کو شاید اس طرح کا نئی ورڈ یوز کرنے چاہیے تھے. بہرحال سلیکشن یا نہ ہونا یا ہونا یہ ایک نصیب کی بات ہوتی ہے, لیکن کچھ ریزنز ہوتے ہیں, کچھ کنڈیشنز ہوتی ہیں. آسٹریلین کنڈیشنز پہ شعیب ملک شاید اس طرح نہیں کھیل سکتے, تو یہ بھی ایک ریزن تھی. تو ہم بات کرتے ہیں, ایک بہت ہی امپورٹنٹ بات آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرنے جا رہے ہیں, وہ یہ کہ پاکستان کی جرسی جو ہے وہ کل لانچ کر دی گئی ہے. جی, اس دفعہ ایک ڈیفرنٹ جرسی بھی لانچ کی گئی ہے آج کے میچ کے لیے, کیونکہ فلڈ جو وکٹمز ہیں ان کو ٹریبیوٹ پیش کرنے کے لیے آج کی جرسی کا کلر بلیو ہوگا. اور ورلڈ کپ کی جرسی بھی یہی سنا ہے کہ ہوگی, اور بہت ہی خوبصورت ڈیزائن جو ہے نا آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں اس جرسی کا رکھا گیا ہے. اور ان کے جو نام ہے اور نمبر ہیں ان کو پیچھے سے ایک پانی میں ڈبویا گیا ہے. بالکل, وہ صرف اس چیز کو ہاف اس طرح ڈبویا گیا ہے, جیسچر شو کرنے کے لیے کہ ہم جو فلڈ وکٹمز ہیں ان کے ساتھ کھڑے ہیں. اور آج کے میچ کی جتنی بھی انکم ہو گئی وہ بھی فلڈ ریلیف, یہ بہت اچھا مطلب اقدام ہے. اس وقت ملک کو ہمارے اس چیز کی بہت زیادہ ضرورت ہے, اور ایون کہ انگلش پلیئر بھی اس چیز کو بہت زیادہ مطلب ساتھ دے رہے ہیں. پاکستان ٹیم کا دونوں اکٹھے پریکٹس کرتے ہوئے دیکھے گئے, انگلش اور پاکستانی پلیئر. اس حوالے سے کیا کہیں گے؟ بالکل, یہ بہت اچھا ہے. دیکھیں آسٹریلیا آیا, ہم نے دیکھا آپس میں اتنا ملے اور انہوں نے ہاسپٹیلٹی کو انجوائے کیا, اور یہ بھی بہت زیادہ تعریفیں کر رہے ہیں. ریلیشن ڈیولپ ہو رہے ہیں, بہت زیادہ اچھے ریلیشن ڈیولپ ہو رہے ہیں. اور انٹرنیشنل کرکٹ کے لیے میں اب یہ نہیں کہوں گا کہ بیک آ رہی ہے, اب آ چکی ہے. بالکل, اب الحمدللہ مکمل طور پر ایک کانفیڈنس ڈیولپ. دو بڑی ٹیمیں آسٹریلیا اور انگلینڈ آ گئی ہے, اس سے بڑھ کے کوئی اور بات نہیں ہے, کیونکہ ویسٹ انڈیز وغیرہ تو پہلے بھی آ چکا ہے, ساؤتھ افریقہ بھی آ چکا ہے. تو انشاءاللہ پاکستان میں اب یہ تسلسل قائم رہے گا. اور ان کے جو کیپٹن تھے انہوں نے بھی یہ کہا ہے کہ ہم پی ایس ایل کی بڑی تعریف کی ہے. بالکل, اپنے ہم ینگسٹر کو اسپیشلی بھیجتے ہیں. ان کے پازیٹیو ایکسپیرینس رسپانس کی وجہ سے انہوں نے کہا کہ ہمارے لیے بہت زیادہ بالکل ہم نا زیادہ بوسٹ اپ ہوئے, کہ ہم موٹیویشن ملی کہ ہمیں پاکستان کا ٹور کرنا چاہیے. اس لیے جوس بٹلر نے یہ بیان دیا کہ میں یہ سمجھتا ہوں اگر میں پلینگ 11 میں نہ کھیلوں, لیکن میں سمجھتا ہوں میرا بڑا کروشل رول ہے پاکستان کا ٹور کرنے کے لیے, دنیا کو دکھانے کے لیے. بالکل ایسے ہی ہے, اور امید کرتے ہیں کہ یہ ٹور سکسیسفل ہو اور پاکستان اس میں ڈومیننٹ بھی رہے, کیونکہ پاکستان کی انگلینڈ کی سائڈ کی ڈاکٹر صاحب بات کر لیتے ہیں. بالکل, مین پلیئرز ہیں نا, یہ کہا جا رہا ہے کہ شاید مین پلیئر تھوڑے سے انفٹ ہے, انجریز کا ایشوز آ رہا ہے. آج کل آپ کے سامنے ہم نے ایشیا کپ میں بھی دیکھا, بالکل فاسٹ بولرز کا نا ویدر کنڈیشن بھی ایسی ہے. آپ کو پتہ ہے جب بہت زیادہ سویٹنگ ہو تو اس وقت کریمپ بننے کے چانسز زیادہ ہو جاتے ہیں, تو اس وجہ سے بھی تھوڑی انجری. ہاں جی, ریس ٹوپلی وہ بھی پہلے میچ نہیں کھیل رہے, سیکنڈ میچ کھیلیں گے. مارک ووڈ اور کرس واکس, یہ جو پلیئرز ہیں ان کے مین بولرز ہیں, یہ جو کراچی میں میچز ہیں اس میں اویلیبل نہیں ہوگے, لیکن لاہور کے لیے تب تک فٹ ہو جائیں گے. بالکل, آپ ان کو بی ٹیم نہیں کہہ سکتے, یہ سارے ان کے ایون کے سیم کرن نیچے سے آتا ہے, وہ بڑا اچھا آلراؤنڈر ہے, ینگسٹر ہے بڑا. تو ٹف ٹائم دیں گے کافی, کیونکہ انگلینڈ ٹیم بہت اچھی ہے اس وقت جو آئی ہوئی ہے. اور اگر ایک دو پلیئر انفٹ ہو گئے تو ہمارا شاہین رضوان بھی انفٹ ہے, ہمارے بھی پلیئر مطلب باہر بیٹھے ہوئے ہیں, تو اس لیے یہ کافی ٹف کمپٹیشن دیکھنے کو ملے گا. لیکن میں پریڈکٹ کروں گا انشاءاللہ آج کا پہلا میچ پاکستان بڑے مارجن. چلے جی, ہماری بھی دعا ہے کہ پاکستان انشاءاللہ پہلا میچ بڑے مارجن سے جیتے, اور ایک دفعہ پھر پاکستان
کہ لوگوں کو بلڈ پریشر کی مشین اور شاید ان ساری چیزوں کی ضرورت پڑے گی، کیونکہ پاکستانی ٹیم کبھی بھی آسانی سے میچ نہیں جیتتی، یہ میچ میں تھوڑا سا چٹکارا اور تھوڑا سا مسالہ ڈال کے پھر جیتے ہیں۔ دیکھتے ہیں جی آج کا میچ کا رزلٹ کیا ہوتا ہے۔ ناظرین آپ کو مزید اپڈیٹ دیتے رہیں گے، اپنا رکھیے گا بہت سارا خیال، پھر ملتے ہیں، اللہ حافظ، فی امان اللہ۔